إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون جیسا کہ آپ جانتے ہیں گزشتہ چند جمعوں سے آگاہی کا سلسلہ جاری ہے اور آگاہی آپ جانتے ہیں کہ انسان کی دنیاوی اور اخروی کامیابی کے لیے لازمی اور ضروری ہے. آگاہی کا لفظ یوں تو علم و معرفت کا مترادف اور ہم معنی ہے، مگر ہر لفظ کی طرح یہ اپنا ایک خاص معنی بھی رکھتا ہے، اور وہ ہے غفلت و بے توجہی کا متضاد. یعنی آگاہی کا معنی ہے واقف کاری اور خبرداری اور مطلع اور باخبر ہونا. آگاہی کا لفظ باخبر کے معنوں میں جب بولا جاتا ہے تو عموماً کسی موضوع اور شعبے کی نسبت سے بولا جاتا ہے کہ فلاں موضوع یا فلاں شعبے میں ہمیں آگاہی کی ضرورت ہے. مگر ہم نے آغاز میں آگاہی کا لفظ مطلق و بے قید استعمال کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسا موضوع ہے، ایسا جامع موضوع ہے جس میں انسان کی زندگی کے تمام مواضع شامل ہیں، اور وہ ہے ایک مسلمان کے دین اور ایمان کی حفاظت کا موضوع، اس کا سرمایہ جان جس پر قطعاً کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. ایسا موضوع، ایسا معاملہ اور ایسا قضیہ کہ اس کی قدر جاننے والے اسے اپنی جان سے بھی عزیز رکھتے ہیں، اس کی حفاظت کے لیے انہیں اگر غاروں میں جا کر پناہ لینی پڑے تو وہ اس سے بھی دریغ نہیں کرتے، انہیں اس کے لیے اگر اپنا گھر بار چھوڑنا پڑے تو وہ اس سے بھی پہلو تہی نہیں کرتے، انہیں اپنا دین اور اپنا ایمان بچانے کے لیے جان کا نذرانہ بھی پیش کرنا پڑے تو اس میں بھی ذرا تامل نہیں کرتے، انہیں تکلیفیں اٹھانا پڑیں تو تکلیفیں اٹھاتی ہیں، مشقتیں سہنا پڑیں تو مشقتیں سہتے ہیں، مگر اپنے مطلوب سے دستبردار نہیں ہوتے، سودے بازی نہیں کرتے، مداہنت نہیں کرتے، مفاہمت نہیں کرتے، مصالحت نہیں کرتے اور چھپتے نہیں. تو اپنے دین اور ایمان کی حفاظت اسم ایک مسلمان کا سب سے بڑا اور سب سے اہم مسئلہ ہے. چنانچہ لازم ہے کہ وہ اس کی رہزنی اور قزاقی سے بچنے کے لیے اس کے لٹ جانے اور چھن جانے کے ڈر سے اس کی حفاظت کے لیے فکر مند ہو، اور ہمہ وقت اور ہمہ تن ہوشیار اور خبردار اور چاقو چوبند ہو. مگر اس کے برعکس ہم اس معاملے میں
किस कदर बेपरवाह और बेफिक्र साबित हुए हैं, बेनियाज और बेवक और बेगरज वाक़ हुए हैं, और किस कदर गाफिल और बेखबर हैं कि अग्यार शबो रोज़ हमारी आंखों के सामने इस सरमाए हयात को हमसे छीनते चले जा रहे हैं, मगर हम उछल कूद और खुशगपियों में मसरूफ़ हैं। असल बात यह है कि हम इस माल व सरवत और मताए अजीम की कदर कीमत से वाकिफ नहीं हैं। चनाचे हमें इसके छिन जाने का डर है, न खौफ और न रज है, न अफसोस। चाहिए तो ये था कि पहले हम इस रासुल माल की ज़रूरत को समझते और इसकी अहमियत को जानते, और फिर उसके छिन जाने की कोशिशों और साजिशों से आगाही हासिल करते। मगर इस मौजू के हवाले से गुज़श्ता चंद जुमों में की गई गुजारिशात से आपको यकीनन इसका एक मुनासिब सा अंदाज़ा तो हो गया होगा, और वो यूँ कि क़ुरान व हदीस में आदाए इस्लाम की इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ साजिशों और कोशिशों को खूब खूब बेनकाब किया गया है, और उनके इसरार व इस्तमरार, उनकी ज़िद और हठधर्मी, उनके हसद बुगज और कीने को क़ुरान व हदीस में बड़ी वजाहत के साथ बयान किया गया है, उनकी शिद्दत अदावत को तफसील के साथ बयान किया गया है। जैसे कि क़ुरान पाक में एक मकाम पर अल्लाह फरमाते हैं, वला यज़ालून युक़ातिलूनकुम हत्ता यरुद्दूकुम अन दीनिकुम इन इस्तताउ, और वो तुमसे लड़ते जाते रहेंगे, लड़ते चले जाएंगे, हत्ता के उनका बस चले तो तुम्हें वो इस दीन से फेर ले जाए। यानी मुस्तमर और तसलसल के साथ वो आपके साथ इस मौजू पर लड़ेंगे, और उनकी कोई पूरी कोशिश होगी कि आपको इस्लाम से फेर दें। और एक मकाम पर फरमाया, कैफ बन यज़हरु अलैकुम ला यक़ूबु फीकुम इल्ला वला ज़िम्मा युर्दूनकुम बिअफ़वाहिहिम वतअबा क़ुलूबुहुम वअक्थरुहुम फ़ासिक़ून। उनके वादों का क्या एतबार, उनका अगर तुम पर गलबा हो जाए तो ना ये क़राबतदारी का ख्याल करें और ना अहदो पैमान का लिहाज करें। वो अपनी ज़ुबानों से तुम्हें राज़ी करने की कोशिश करते हैं, मगर उनके दिल इससे इनकारी हैं, और उनमें से अक्सर लोग फासिक हैं। ऐसे ही एक और मकाम पर फरमाया, वद्दु मा अनितुम قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون। तुम्हें जिस चीज़ से नुकसान पहुँचे वो उन्हें बहुत पसंद है, वो उन्हें बहुत महबूब है। उनकी अदावत और उनका बोझ उनकी ज़ुबानों से ज़ाहिर होता है, और जो बातें वो दिलों में छुपाए हुए हैं वो इससे कहीं शदीद हैं, कहीं बढ़कर हैं। तो इस तरह की और बहुत सी आयात व अहादीस हैं जो उनके शिद्दत बुग़्ज़ व अदावत को बसराहत व बवज़ाहत बयान करती हैं, और रोज़न तारीख से अगर उनके तर्ज़ अमल और किरदार को झांक कर देखें तो वो उनकी नफ़रत व अदावत और ज़ुल्म व सितम से भरी पड़ी है। मगर हम मौजूदा दौर में उनके अज़ाइम, उनके किरदार और उनकी चालों, उनके मनसूबों और उनकी साजिशों के बारे में आगाही हासिल करना चाहते हैं। और आगाही का मतलब यहाँ अग्यार की इल्मी और अमली स्कीमों और हिकमत अमलियों से बाखबर रहना है, ताकि अपने दीन और ईमान को बचा सकें और अपनी नस्लों को महफूज कर सकें। गुज़श्ता खुतबात में इस हवाले से जो बात ताकीद व इसरार के साथ समझने और समझाने की कोशिश की गई वो ये कि उनकी साजिशों और उनके मंसूबों का अगरचे दायरा कर
انسانی مسلمان کی زندگی کے تمام شبہ زندگی ہیں، اور اس میں وہ مسلمانوں کے اخلاق و کردار کو تباہ و برباد کر دینا چاہتے ہیں، انہیں دین سے دور کر دینا چاہتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے خلاف نفرتیں پیدا کرنا چاہتے ہیں، اور ممکن حد تک مسلمانوں کو بے دین بنا دینا چاہتے ہیں، مگر اس کے باوجود ان کا زیادہ زور تعلیم اور سیاست کے میدان میں ہوتا ہے، اور یہ کام ان کے باقی تمام منصوبوں کو آسان کر دیتا ہے. اس کی تفصیل تو بہت طویل ہے، مگر میں اس موضوع کو آج سمیٹنا چاہتا ہوں. لہذا اختصار کے ساتھ سیاست کے میدان میں ان کی چالوں کا ذکر کرتے ہیں. اپنی چالوں کے مرکزی کردار کے لیے انہوں نے تعلیم و سیاست کا انتخاب کیوں کیا؟ اس کی بھی یقیناً کئی ایک وجوہات ہیں جو انشاءاللہ پھر کبھی ذکر ہوں گی. ان کے اپنے منصوبوں کے لیے سیاست کے انتخاب کی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس طرح انہیں صرف ایک شخص سے ڈیل کرنا پڑتی ہے، باقی کام وہ خود کر لیتا ہے. میڈیا پر پابندی لگانی ہو وہ خود لگا لیتا ہے، لوگوں پر جھوٹے مقدمات بنانے ہوں وہ خود کر لیتا ہے، لوگوں کو بے دینی اور بے حیائی کی طرف لگانا ہو وہ خود کر لیتا ہے، حزب اختلاف کو کچلنے کے منصوبے بنانا ہو وہ خود کر لے گا، اور اپنی حکومت اور اقتدار کو بچانے کے لیے طاقت کا استعمال کرنا پڑے تو وہ خود کر لے گا، اداروں کو تباہ و برباد کرنا ہو تو وہ خود کر لے گا، ملک میں الحاد اور لادینیت لانا ہو تو خود لے آئے گا. یہ سارے منصوبے، یہ سارے مقاصد اصل میں انہی کے ہیں، مگر اس طرح انہیں ان کاموں کے لیے کسی کو ڈکٹیٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ صرف پیچھے بیٹھ کر تماشا دیکھنا ہوگا، اور ضرورت پڑنے پر اپنے ایجنٹ کو سپورٹ کرنا ہوگا اور اپنا وزن اس کے پلڑے میں ڈالنا ہوگا، اور یوں کسی کو اس سازش کی کانوں کان خبر نہیں ہوگی. ویسے بھی سازشیں اور فتنے عوام تو عوام، بہت سے خاص اور اہل اختصاص بھی سمجھنے سے قاصر ہوتے ہیں، اور عوام تو اکثر و بیشتر عدل و انصاف اور عقل و شعور سے کام نہیں لیتے، بلکہ صرف جذبات سے کام لیتے ہیں. عوام کو فتنوں کی سمجھ اس وقت آتی ہے جب فتنہ آ کے چلا جاتا ہے، اور وہ بھی سمجھ تب آتی ہے کہ اگر وہ عقل و شعور عدل و انصاف سے کام لے، ورنہ فتنے کے جانے کے بعد بھی انہیں سمجھ نہیں آتی، اور جب سمجھ آتی ہے تو اس وقت مسلط کردہ حکمران جو ہیں وہ اسلام اور مسلمانوں کا ناقابل تلافی نقصان کر چکے ہوتے ہیں. ماضی قریب میں ترکی کے ایک ایسے ہی حکمران کمال اتاترک کے بارے میں آپ نے ضرور پڑھا اور سنا ہوگا. جب وہ برسر اقتدار آیا تو عوام کے لحاظ سے وہ ایک بہت بڑا لیڈر اور رہنما بن کر ابھرا، جو بہت سی خصوصیتوں اور صلاحیتوں کا حامل تھا، جس کے بارے میں سمجھا جاتا تھا کہ وہ ترکی کو اتنی ترقی دے گا کہ اسے آسمان کی بلندیوں پر پہنچا دے گا، مگر اس نے اسلام اور مسلمانوں کو اتنا نقصان پہنچایا کہ 100 سال گزرنے کے بعد بھی اب تک ترکی صحیح معنوں میں اسلام کی راہ پر گامزن نہیں ہو سکا. آج کچھ ایسے ہی پاکستان کی حالت بھی ہیں، مگر اس میں واقع ہونے والے نقصانات کا اندازہ ہماری اگلی نسلیں لگائیں. آج مسلمان پوری طرح شکنجہ صلیب میں پھنسے ہوئے ہیں، مگر افسوس کہ کوئی سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. کمال اتاترک کی آمد کے حالات و واقعات کا ایک مختصر سا جائزہ لیتے ہیں کہ جس سے آپ کو کمال اتاترک کے کردار کا
اور صلیبی طاقتوں کے منصوبے کے بارے میں آگاہی ہوگی اور ان کی اسلام کے خلاف شدت عداوت کا اندازہ ہوگا۔ 1918 میں جنگ عظیم اول کا اختتام ہوا۔ 1920 میں اتحادی افواج نے سیور معاہدے کے تحت خلافت عثمانیہ کی بندرگاہ شروع کر دی اور دیگر بہت سی ریاستوں کو اور قوموں کو آزاد کر دیا۔ ترکی نے وہ معاہدہ مسترد کر دیا اور جنگ جاری رکھی۔ کامیابی کے بعد 1923 میں سوئٹزرلینڈ کے شہر لوزا میں ایک نیا معاہدہ طے پایا جس میں ایک طرف ترکی اور دوسری طرف اتحادی افواج تھیں، جن میں برطانیہ، فرانس، اٹلی، جاپان، یونان، رومانیہ اور مملکت یوگوسلاویہ تھیں، جن کے سر فہرست اور ان کے نمائندوں کے طور پر برطانیہ اور فرانس تھے جو معاہدہ کر رہے تھے۔ اس معاہدے کے نتیجے میں اتحادی افواج نے خلافت عثمانیہ کو ختم کر کے کمال اتاترک کے جمہوری ترکی کو عالمی سطح پر تسلیم کر لیا اور اس کے ترکی کے علاقے خالی کر دیے، جس پر برطانیہ میں بہت شور و غل برپا ہوا، ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا، ایک طوفان برپا ہو گیا۔ اور لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ مسلمان ترکی کو اتنی آسانی سے جانے دینا اور اسے تسلیم کر لینا اتحادی افواج کے لیے مستقبل میں بہت خطرے کا باعث ہو سکتا ہے۔ حالانکہ اگر اس معاہدے پر نظر ڈالیں تو اس میں اس قدر کڑی شرطیں تھیں کہ جن میں ترکی کو مکمل طور پر جکڑ رکھا تھا، مگر ان کے اس احتجاج اور شور و غل سے، ان کے ہنگامے برپا کرنے سے، ان کے دلوں میں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو نفرت اور تعصب ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے۔ اور دوسری طرف وہ مسلمانوں کے پاؤں پر کھڑے ہونے کا خوف انہیں مسلمانوں کو مکمل طور پر کچل کر رکھ دینے پر برانگیختہ کر رہا تھا۔ وہ شرطیں ذرا ملاحظہ کیجیے اور مسلمانوں کے خلاف ان کی نفرت کا اندازہ کیجیے۔ اس معاہدے میں پہلی شرط تھی کہ ترکیہ پر واجب ہوگا کہ وہ اپنی موجودہ خلافت کو ختم کرے اور خلیفہ کو جلاوطن کر دے، اور خلیفہ کی منقولہ و غیر منقولہ جائیداد کو بالکل ہی ضبط کر لیا جائے، جس طرح کہ آج بھی ہوتا ہے، تمام جائیداد ضبط کر لو، چور ہے، ڈاکو ہے۔ ترکیہ پر واجب ہوگا کہ وہ ہر اس تحریک یا جدوجہد کو بزور شمشیر ختم کر دے جو خلافت کو بحال یا اس کے اثر نو قیام کے حوالے سے برپا کی جائے، یعنی خلافت کسی طرح قائم نہ ہونے پائے مسلمانوں میں۔ ایک شرط یہ تھی کہ ترکیہ پر واجب ہوگا کہ وہ اسلام سے اپنے ہر طرح کے تعلق کو منقطع کر لے، اور یہ کہ وہ عربی زبان اور عربی اسلام کو اپنے ملک سے مکمل طور پر دیس نکالا دے دے۔ اور چوتھی یہ تھی کہ ترکیہ پر واجب ہوگا کہ وہ اسلام کی اساس پر تیار شدہ آئین اور قانون کو منسوخ کر دے، اس کے برعکس وہ اپنے ہاں ایسا دستور و آئین نافذ کرے کہ جو یورپی ممالک کے دستوروں اور آئینوں کے نمونوں پر غیر شرعی اسلوب میں تیار کیا گیا ہو۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ان شرطوں کی روشنی میں پھر کمال اتاترک نے کہ وہ شرطیں مکمل طور پر وہ ان پر عمل کر کے دکھایا، یعنی اسلام کو ختم کیا، عربی زبان کو ختم کیا، اور بے دینی اور بے حیائی اس میں پھیلائی، جیسے کہ آج دوسرے ملک اسلامی ملکوں میں بھی ہو رہا ہے۔ تو ان شرطوں پر نیا ترکی بن گیا، اور آج ایسی ہی شرطوں پر نیا پاکستان بن رہا ہے۔ آپ کو شاید تعجب ہو یہ جان کر کہ اس قدر شدید اور کڑی شرطیں، مگر اس کے باوجود برطانیہ کی پارلیمنٹ میں اس پر احتجاج ہو رہا تھا
اور حزب اختلاف اور حزب اقتدار مشترکہ طور پر شور و غل کر رہے تھے اور احتجاج کر رہے تھے. بہرحال اس شور و غل کا جواب دیتے ہوئے اس وقت کے وزیر خارجہ لارڈ کرزن نے ایک جواب دیا انہیں مطمئن کرنے کے لیے اور کہا کہ ہم نے مسلم ترکیہ کو اب ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا ہے. آج کے بعد ہم نے مسلم ترکیہ کو اس کی کوئی ایک ٹانگ بھی صحیح سلامت نہیں چھوڑی کہ جس کی قوت کی طاقت کی اساس پر وہ اپنا اسلامی تشخص برقرار رکھ سکے. مسلم ترکیہ کی قوت و طاقت اور شان و شوکت کا راز دو چیزوں میں تھا اور ہم نے ان دونوں چیزوں کو ختم کر دیا ہے. وہ ایک ہے اسلام اور دوسری خلافت. تو جب اعدائے اسلام مسلمانوں کے خلاف اس قدر سنجیدہ ہیں, اس قدر پکے ہیں اور اس قدر شدید نفرت و عداوت رکھتے ہیں, تو ہمارا طرز عمل ایسا ہو کہ ہم کھیل کود میں مصروف ہوں اور ہم ایسے لوگوں کو لے کے آئیں جو نشئی ہوں, بے حیا ہوں, بدکار ہوں. تعجب ہے, کوئی بات سمجھ نہیں آتی, دین کہاں گیا ہے؟ اس کے بیان پر, وزیر خارجہ کے بیان پر اگر تبصرہ کرنا چاہیں تو تبصرہ کیا جا سکتا ہے, مگر میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب سمجھدار ہیں اور آپ کو بات خوب سمجھ آ رہی ہے. اس کے اس بیان پر اور کمال اتاترک کے طرز عمل پر, اس کو سننے اور جاننے کے بعد جس نتیجے پر میں پہنچا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی اسی نتیجے پر پہنچے ہوں گے. اللہ نے آپ کو بھی اتنی ہی عقل دے رکھی ہے, مگر ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم بات سمجھ کر بھی سمجھنا نہیں چاہتے. اس سلسلے میں آخری بات عرض کروں گا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت مسلم ممالک میں جو حکومتیں قائم ہیں وہ عوام کی مرضی سے آئی ہیں, ان کے ووٹوں سے آئی ہیں, عدل و انصاف کے تقاضوں سے آئی ہیں یا شرعی اصولوں کے مطابق آئی ہیں, تو میں کہوں گا کہ آپ بہت سادہ ہیں. اللہ تعالیٰ میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ فکتہ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.